آج تو عقیدہ قوم کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ اللہ کے اولیاء اور انبیاء اپنی قبر میں ہوتے ہوئے زندہ ہیں، دنیاوی اعتبار سے، برزخی اعتبار سے نہیں، اور دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ولیوں کو پتا ہے، وہ نبیوں کو پتا ہے، وہ بزرگوں کو پتا ہے۔ یہ عقیدہ باطل عقیدہ ہے۔ جو فوت ہو گئے، اپنی قبر میں دفن ہو گئے، ان کے ساتھ کیا ماجرا ہے ہمیں اس کا شعور نہیں، ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے انہیں اس کا شعور۔ اللہ کے نام پہ جھوٹی قسمیں کھانا، اللہ کے نام کی جھوٹی ضمانتیں لینا دینا، اور اس کو کھیل مذاق تماشا سمجھنا، یہ ایمان کی نشانی نہیں ہے۔ تو اللہ کے نام کی ضمانت، اللہ کا نام اتنا عظیم ہے، جب یہ بیچ میں آئے تو پھر اللہ کا ادب و احترام یہ ہے، مالک کی شان کا حق یہ ہے کہ انسان اس نام کے ساتھ کبھی دھوکا اور فراڈ نہ کرے۔ آج اگر کسی کے پاس طاقت اور قوت ہے اور وہ اللہ کے بندوں پہ ظلم و ستم کی چکی چلا رہا ہے، کب تک؟ آخر مرو گے نا، آخر اللہ کے دربار میں پیش ہوگے۔ مالک فرماتا ہے میں تمہیں جمع کروں گا اس دن جس دن کے قائم ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایک رحمت کو اللہ نے دنیا پہ اتارا ہے اور 99 رحمتوں کو اللہ نے اپنے پاس روک رکھا ہے۔ قیامت کے دن اللہ ان 99 رحمتوں کو لے کر اپنے بندوں سے ملاقات کرے گا۔ یہ ہے انقلاب روحانی، جس دل پر نظر گوھر شاہی ٹک گئی وہ گوھر شاہی کے قدم کما میں دل رکھتے ہیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بجیاں ہزار غلام ہیں کر جانے باغ بہارا ہو، منصور جائے تو اور عرش کی زبر سے چلی ہے، عرش زیر و زبر، عرش کے فرشتے زیر و زبر، عرش کے نیچے زیر و زبر، یوم خدا کا دل دانا بینا اللہ۔